یہ بغیر اللہ کے احکامات کی پابندی کے انسان کی زندگی پتی پر قائم نہیں رہ سکتی. خدا پاک نے جو زندگی گزارنے کا طریقہ مرحمت فرمایا ہے وہ طریقہ زندگی ایسا مرتب ہے کہ اس کے اندر ہر چیز کی رعایت کی گئی ہے, اس کو پورا کیا جائے گا تو ہر چیز اپنی جگہ پر ترتیب کے ساتھ پوری ہوتی رہے گی. اور اگر انسان اپنی زندگی میں احکامات خداوندیہ سے ہٹ کر اس سے بچل کر چلے گا تو کبھی ترتیب قائم نہیں رہ سکتی. کوئی نہ کوئی پلہ اس کا بھاری ہوگا اور کوئی نہ کوئی پلہ اس کا ہلکا ہوگا, ترتیب زندگی کی وہ قائم نہیں رہ سکتی. اگر وہ جو ہے کسی ظاہر کی چیز کے اندر پھنس کر اسی کے اندر اپنی زندگی کو فرق کیے ہوئے ہوگا, اسی کے اندر لگائے ہوئے ہوگا, تو آخرت کی زندگی اس کے ہاتھ سے چھٹی بھی ہوگی اور یہ جو ہے زندگی میں اپنی ترتیب پر قائم نہیں رہے. اگر کوئی آخرت والے عمل ایسے کرتا ہے کہ خدا پاک نے دنیاوی چیزوں کے جو حقوق رکھے تھے اس کے احکامات اس کو دیے تھے ان کو بھولتا ہے تو اس کی زندگی بھی مرتب نہیں ہوگی, اس کی زندگی کی ترتیب بھی قائم نہیں رہ سکے گی, وہ بھی اپنی زندگی گزارنے میں اپنے جو ہے صحیح راستے پر رہے. خدا پاک نے یہ ہر چیز کے حقوق رکھے ہیں, ان کو پورا کر رہا ہوگا, ان کو ادا کر رہا ہوگا, یہی اس کی ترتیب قائم رہ سکے گی. اور اگر ایک ہی چیز کو لے کر اسی کے اندر اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہوگا تو وہ زندگی غیر مرتب ہو کر وہ بھی پریشانی کا سبب بنے. ظاہر سی بات ہے, بالکل آسان سی بات ہے, دنیا کی زندگی کے اندر ذرا ذرا کی چیزیں, جہاز کی ترتیب میں تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے تو ہلاکت کا ذریعہ بن جاتا ہے. موٹر اگر اس کا اعتدال قائم نہیں رہتا, اس کا توازن باقی نہیں رہتا تو بھی مسافروں کے لیے, اس کے اندر سواریوں کے لیے ہلاکت کا ذریعہ بن جاتا ہے. یہ انسان جو پوری دنیا کا سردار گویا کہا جاوے یا مجبور اور مخدوم کہا جاوے, اسی کی زندگی جب بے ترتیب ہوگی, اس کے اندر توازن قائم نہیں رہے گا تو دنیا کی ہلاکت اور دنیا کی تباہی اس کے اندر کوئی شک نہیں رہے گا, اس کے اندر کوئی شبہ نہیں. اس ترتیب کو قائم رکھنے کے لیے, اس زندگی کے مرتب ہونے کے لیے خدا پاک نے یہ اپنا راستہ مذہب دیا ہے. مذہب کے معنی راستے کہیں کہ یہی راستہ ہے جس پر چل کر یہ انسان اپنی زندگی میں باترتیب رہ سکتا ہے, ہر چیز کو اپنے موقع پر پورا کرنے میں. یہ خدا ہی کے حکم کا محتاج ہے, خدا ہی ایک ایسی ذات ہے جو انسان کو ایسا طریقہ بتلا سکتی ہے کہ جس طریقے پر چل کر ہر عمل کو, ہر چیز کو اپنے اپنے موقع پر, اپنے اپنے محل پر, اپنے اپنے مرتبے پر یہ ادا کر سکتا ہے. بس یہ دونوں آیتیں, اس کے اندر خدا پاک نے یہی فرمایا ہے کہ اللہ حکم دیتا ہے عدل کا, اور خدا پاک نے فرمایا اعدلوا هو اقرب للتقوى, کہ عدل کی توازن کی زندگی قائم رکھو اور اپنی زندگی کے اندر بے ترتیب بے توازن زندگی بچو. خدا پاک نے جو طریقہ دیا وہ طریقہ ایسا ہے کہ اس طریقے پر چل کر یہ انسان کی دنیا کی جتنی ضرورتیں ہیں یہ بھی ترتیب کے ساتھ پوری ہوتی رہے, اور انسان کی جو اصلی زندگی ہے جو موت پر شروع ہوتی ہے اور موت پر شروع ہو کر کبھی ختم نہیں ہوگی, اس کی ضرورتیں بھی اس طریقے پر چل کر پوری ہوتی ہیں. یہ خدا ہی دے سکتا ہے, کسی انسان کے بس کا روگ نہیں ہے, کسی انسان کے دماغ کی پہنچ, کسی انسان کی عقل کی رسائی اس طریقے پر تنگ نہیں ہو سکتی, یہ خدا پاک ہی کر سکتے ہیں, خدا پاک ہی دے سکتے ہیں. جو انسان خدائی طریقے کو چھوڑ کر اپنی عقل پر, اپنی سمجھ پر قدم اٹھائے گا, اس کی زندگی ہمیشہ بہتر تھی نہیں.
ہمیشہ بے ترتیب سے رہو, اور بے ترتیب رہے گی تو اس کو کبھی پرمانینٹ حاصل نہیں ہوگی, اسے کبھی سکون نہیں ملے گا اس دنیا کی زندگی کے اندر بھی اور اگلی زندگی جو اصلی زندگی ہے موت کے بعد کی زندگی ہے اس کے اندر بھی اس کو چین حاصل نہیں, اس کے اندر اس زندگی کے گزارنے کے اندر سب سے پہلی بات وہ خدا ہی کے اوپر اعتماد, خدا ہی کے اوپر یقین, خدا ہی کے کرتا دھرتا ہونے کا اس کے ذہن کے اندر جب تک رسوخ نہ ہو, جب تک آدمی اس زندگی پر چل نہیں سکتا, اسی کے لیے خدا پاک نے جو ہمیں کلمہ دیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہ ہمارے ذہنوں میں ہمارے دماغوں کے اندر یہ بسا ہوا ہو, ہمارے دلوں میں یہ بچا ہوا ہو کہ سب کچھ خدا ہی کے قبضے میں, خدا ہی قادر مطلق ہے, خدا ہی کرنے والا ہے, پھر خدا ہی کی ذات ایسی ہے کہ جس کو مانا جاوے, جس کی مانی جاوے, جس کے سامنے جھکا جاوے, جس کی عظمت, جس کی بڑائی, جس کا احترام کیا جاوے, یہی لا الہ الا اللہ کے معنی. آدمی کے دماغ میں جو کچھ رچ جاتا ہے, جو کچھ بچ جاتا ہے, اسی کے مطابق پھر اس کی عملی قوت جو ہے وہ صرف ہوتی ہے. آدمی کے ذہن میں جو کچھ بس جاتا ہے اسی کے مطابق وہ محنت کرتا ہے, اسی کے مطابق وہ عمل کرتا ہے, یہ ہر ایک جانتا ہے. جس کے دماغ میں, جس کی فکر کے اندر تجارت بس جاتی ہے, اس کی ساری قوت تجارت ہی کے لیے صرف ہوتی ہے, اور جس کی دماغوں میں, جس کے فکروں میں آج وہ زراعت اور صنعت اور حرفت یہ اتر جاتی ہے, پھر اس کی ساری محنت, ساری قوت اسی کے اوپر صرف ہوتی ہے. یہ انسان خدا پاک نے اس کو دو قوتیں دی ہیں, قوت فکریہ ہے, قوت عملیہ ہے. یہ قوت فکریہ یہ غالب ہوتی ہے, یہ حاکم ہوتی ہے قوت عملیہ پر. کیا مطلب؟ کہ انسان کے ذہنوں میں جو کچھ جم جاتا ہے اسی کے تابع ہو کر اس کی عمل کی قوت صرف ہوتی ہے, جو دماغ میں بس جاتا ہے اسی کے مطابق عمل کرتا ہے. جس کے ذہنوں میں, جس کے ذہن میں, جس کے فکر میں حکومت بس جائے, وہ اتر جائے, تو پھر اس کی ساری قوت حکومت کے حاصل کرنے میں, سلطنت کے وصول کرنے میں اسی کے اندر خرچ ہوتی ہے. چاہے اس کے لیے جانیں دینی پڑے, چاہے اس کے لیے ظلم کرنا پڑے, چاہے اس کے لیے جو کچھ کرنا پڑے, لیکن اس کے کرنے میں اس کو کوئی بات نہیں ہوتا, کوئی جھجک نہیں ہوتی, کوئی تردد نہیں ہوتا, کیونکہ اس کے دماغ میں بسا ہوا ہے کہ یہ چیز حاصل کر دی. خدا پاک نے ہمیں یہ کلمہ دیا جس کے اندر یہ دو جز ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ ہماری ان دونوں قوتوں کے لیے ایک رہبری کا, پوری زندگی کے لیے ایک رہنمائی کا کلمہ ہے, کہ ہمارے ذہنوں میں, ہمارے فکروں میں یہ اللہ بسا ہوا ہو. جب یہ بسا ہوا ہوگا تو ساری ہماری عملی قوت خدا کو راضی کرنے میں, خدا کو خدا کی مان کر چلنے میں اسی میں صرف ہوگی. جب خدا کو راضی کرنے کے لیے ہم راستہ دیکھیں گے, اس پر چلنا چاہیں گے, وہ معلوم ہوگا ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گویا یہ کلمہ ہماری دونوں قوتوں کے لیے رہنمائی کرتا ہے, دونوں قوتوں کے لیے رہبری کرتا ہے, کہ خدا ہمارے دل و دماغ میں بسا ہوا ہو اور اس کو راضی کرنے کے لیے, اس کی مان کر چلنے کے لیے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چلنا. دو جملے ہیں, لیکن یہ دو جملے ایسے ہیں کہ ہماری پوری زندگی کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں. اسی واسطے یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ درجہ رکھتا ہے, ایسا جیسے پورے درخت کے لیے بیج کا بیج ذرا سا ہوتا ہے, لیکن اس بیج کے اندر سارے درخت کی شاخیں, اس کا تنا, اس کے پھل, اس کے پھول, اس کے پتے سارے کے سارے اس بیج میں ہوتے ہیں.
بھیجنا سا ہے لیکن وہ بھی ایسا ہے کہ اس کو اگر آبیاری کی جائے گی, اس کی نگہداشت کی جائے گی, اس پر محنت کی جائے گی تو اس کے اندر سے یہ پودا نکلے گا, اور پودا نکلے گا اس پودے میں اس کی شاخیں بھی ہوں گی, اس کا تنا بھی ہوگا, اس کے پتے بھی ہوں گے, اس کے پھل بھی ہوں گے, اس کے پھول بھی ہوں گے. ایسے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پوری ایمانی زندگی کے لیے ایک بیج کا درجہ رکھتا ہے. جب یہ ہمارے ذہنوں میں, ہمارے دماغوں میں, ہمارے عملوں میں بویا جائے گا تو پوری زندگی ہماری ایمانی ہوگی. ایمان کا درخت اس سے جو ہے ظاہر ہوگا. ایمانی صفات, ایمانی اخلاق, ایمانی اعمال, جیسا ایمانی ہر چیز ہماری ایمانی ہوگی اگر ہمارا یہ کلمہ ہے تجربہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ جڑ پکڑے گئے ہوگا, یہ ہمارے اندر جمع ہوا ہوگا, ہمارا یقین خدا کے اوپر جمع ہوا ہوگا, اور ہمارا عمل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل لے کر, جو طریقہ لے کر آئے وہ ایسا طریقہ ہے کہ دنیا کی زندگی وہ بھی اس کے اندر آئی ہوئی ہے, اور آخرت کی زندگی وہ بھی اس کے اندر سمائی ہوئی ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ یک طرفہ ہو کہ آخرت ہی آخرت سامنے رکھ کر دنیا کی جتنی ضرورتیں ہیں ان کو فراموش کر دیا گیا ہو, یا اس کو انسان کی ضرورت سے خارج کر دیا گیا. انسانی زندگی کی ضرورتیں کیا ضرورتیں, کھانا پینا ہے, رہنا سہنا ہے, اس میں یہ مکان ہے, اور یہ شادی بیاہ ہے, اور یہ سواریاں ہیں, یہ انسان کی ضرورتیں ہیں. انسان کی ضرورتیں پانچ ضرورتیں ہیں, پانچ کے علاوہ چھٹی نہیں. کھانا پینا, رہنے کے لیے مکان, اور پہننے کے لیے کپڑا, اور سفر کرنے کے لیے سواری, اور انسانی اپنی خواہشات کے پورا کرنے کے لیے جوتا ہو شاید, یہ پانچ. پوری زندگی کا تجزیہ کر کے دیکھا جائے, پوری زندگی کو تحلیل کر کے دیکھا جائے تو پوری زندگی انہیں پانچوں چیزوں کے اندر گھری ہوئی ہے, اس سے باہر نکلی ہوئی ہے. یا کھانے کی ضرورت ہے, یا پہننے کی ضرورت ہے, یا رہنے کی ضرورت ہے, یا سواری کی ضرورت ہے, یا شادی بیاہ کی. یہ پانچ ضرورتیں ہیں جو انسانی زندگی کی ضرورتیں ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو طریقہ حیات لے کر آئے, انسانی زندگی کو گزارنے کا راستہ لے کر آئے, اس کے اندر ان پانچوں چیزوں کو پورا کرنے کا طریقہ بھی بتلایا گیا ہے. ان ضرورتوں کو ان کے طریقے پر پورا کیا جاوے گا تو زندگی کی ترتیب قائم رہے گی, اور اگر زندگی کے اندر ان کے طریقے سے ہٹ کر انسان چلے گا تبھی اس کی زندگی میں توازن قائم رہے گا, کبھی توازن نہیں. کسی ایک چیز کی طرف ایسا جھک جائے گا کہ دوسری جانب وہ اس سے اوجھل ہو جائے گی, اس کی آنکھوں سے نکل جائے گی. وہ خدا ہے پاک ہی دے سکتا ہے ایسا کہ جس سے اس کے سارے شعبے اس دنیا کی زندگی کے اور آخرت کی زندگی کے وہ اس کے قابو میں آئے, اور اس کے لیے اس کی ترتیب قائم ہو. میرے عزیز اور دوستو, آج پوری دنیا اسی دھوڑ میں پھنسی ہوئی ہے کہ ان کی زندگی کی ترتیب بگڑ گئی. سب اس میں کسی خطے کی, کسی علاقے کی تخصیص نہیں, چاہے وہ یوروپ ہو, چاہے وہ ایشیا ہو, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے وہ آسٹریلیا ہو, چاہے وہ افریقہ ہو. انسانی زندگی کی ترتیب جب بدلی, جب وہ ہٹی, تو پوری انسانیت ایک پریشانی کے اندر مبتلا ہو گئی, اور اس پریشانی سے نکلنے کا واحد راستہ, ایک ہی راستہ ہے کہ یہ انسانی زندگی اپنی ترتیب پر آ جائے, اور اس ترتیب پر آنے میں خدا پاک کے بتائے ہوئے راستے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں.
جہاں سا راستہ بھی یہ انسان اختیار کرے گا کوئی نہ کوئی پہلو اس کے ہاتھ سے جاتا رہے گا اس کی آنکھ سے اوجھل ہو جائے. یہ خدا پاک ہی کی ذات ہے جو دنیا اور آخرت دونوں جہان کی ضرورتوں کو سامنے رکھ کر جو حکم دے سکتا ہے. جو خدا کے علاوہ کوئی نہیں کر. انسان بچارہ جو عقل کے پیچھے چلتا ہے اس کی عقل جو ہے وہ جانتی نہیں کہ کل کو کیا ہوگا, پرسوں کو کیا ہوگا, کل کی اور پرسوں کی بات کیا, اس کو پتا نہیں ہوتا کہ پل کے بعد کیا. یہ سارے جتنے حوادث ہوتے ہیں ان حوادث میں تباہ ہونے والوں میں انہیں گھنٹہ بھر پہلے پتا نہیں چلتا کہ گھنٹہ بھر کے بعد کیا ہونے والا. پھر ان کی ترتیب قائم کی ہوئی وہ کیسے انسان کے لیے مفید ہو سکتی ہے, کارگر ہو سکتی ہے. خدا پاک جو اپنے بندوں پر بہت رحیم ہے, جو اپنے بندوں پر بہت کرم فرمانے والا ہے, جو اپنے بندوں پر بہت شفقت فرمانے والا ہے, اور وہ اپنی ذات سے بندے کے کسی عمل کا محتاج نہیں ہے. کسی عمل کا محتاج میں نہیں کہ بندوں کی بندگی کرنے سے, بندوں کی کار گزاری سے نعوذ باللہ خدا کی خدائی کے اندر کوئی ترقی ہو جاتی ہے, اور یہ نہیں کہ بندوں کی نافرمانی سے, بندوں کی غلط روش سے خدا کی خدائی کے اندر نعوذ باللہ کوئی کمزوری آ جاتی. نہیں, اس انسان کا صحیح راستے پر چلنا, اس کا فائدہ اس انسان ہی کو حاصل ہوتا ہے, اور اس کا راستے سے بچل جانا, اس کا نقصان اس انسان ہی کو پہنچتا ہے. خدا پاک نے جتنے عمل کرنے کے بتلائے وہ انسان کے اپنے فائدے کے لیے, اور جن چیزوں سے بچنے کو فرمایا وہ انسان کے ہی اس کے نقصان سے بچنے کے لیے. میرے بھائی اور دوستو, بات حقیقت یہی وہ انسان پھر سمجھدار ہے کہ جو اپنے اس مسئلے کو سمجھ کر اپنی زندگی میں خدا کے حکموں کا پابند ہو کر, خدا کا بندہ بن کر اپنی زندگی میں خدا پاک کے حکموں کا تابع ہو کر چلے, یہ اس کی سمجھداری ہے. اور اگر اس کو بھولتا ہے, اس سے اپنے آپ کو بچلاتا ہے, تو اس کا نقصان اس انسان ہی کو پہنچے. میرے عزیز اور دوستو, اللہ جل شانہ نے جو طریقہ دیا وہ ایسا جامع ہے کہ انسان کی ہر ضرورت کا طریقہ بھی خدا نے بتلایا ہے. اس وقت میں ایک ضرورت جو آپ کے سامنے نکاح ہونے والا ہے, یہ انسان کی ضرورت کے پورا کرنے کا وہ خدائی طریقہ ہے جو خدا نے اپنے بندوں کو بتلایا. وہ انتہائی سادہ, انتہائی سیدھا, اور انتہائی بابرکت. شادی بیاہ انسان کی ضرورت خدا ہی نے رکھی, لیکن ایسا نہیں کہ خدا پاک نے ضرورت تو رکھی ہو اور اس کے پورا کرنے کا طریقہ نہ بتلایا ہو. ایسا نہیں جیسے خدا پاک نے کھانے پینے کی ضرورت رکھی ہے اس کا طریقہ نہ بتلایا, اس کا طریقہ نہ بتلایا. یہ کھانے پینے کی ضرورت رکھ کر خدا نے کھانے پینے کو منع فرما دیا ہو, یا کھانے پینے کے اندر اس کو آزاد چھوڑ دیا. شادی بیاہ یہ نہیں کہ خدا پاک نے ضرورت رکھی ہو اور ضرورت رکھ کر اس کی ضرورت کے پورا ہونے کا طریقہ نہ رکھا ہے. نہیں, جب سے آدم کا وجود ہوا ہے, جب سے آدمی کو خدا پاک نے صورت بخشی ہے, یہ ضرورت نکاح کی جو اس وقت سے رکھی ہوئی ہے ابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے وقت سے لے کر یہ ضرورت چلی آ رہی ہے, اور قیامت تک رہے گی. قیامت تک کیا, جنت کے اندر بھی نکاح ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے چل کر یہ جنت میں پہنچنے تک بھی یہ نکاح کی صورت خدا پاک نے دے رکھی.
لیکن کیا ایسی آسان ایسی سادہ کہ جس کے اندر نہ پریشانی ہو نہ حیرانی ہو نہ سرگردانی ہو نہ زیر باری ہو لیکن ضرورت پوری ہو جاتی ہے. ضرورت پوری وہ طریقہ جو خدا پاک نے بتلایا ہے بتلایا کیا کہ لڑکا اور لڑکی دونوں کے دونوں وہ اپنے برابر کے ہوں اور دیندار اور بااخلاق. بس دیکھنے کی چیز نہ مالداری ہے نہ خوشن و جمال ہے نہ ہی کچھ ہے. دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ لڑکا اور لڑکی اس کے اندر دینداری کتنی ہے اخلاق کتنی ہے. دینداری اور اخلاق اگر ہوں گے تو ظاہر کے اعتبار سے صورت کے اعتبار سے چاہے وہ مقبول صورت نہ ہو لیکن ان کی زندگی بہت اچھی اور زندگی ان کی بھری گزر جائے. شادی ہونے کے معیار مختلف ہیں. کسی کے یہاں معیار رہے شادی کا مالداری ہے وہ دیکھتے ہیں کہ مالدار اگر ہو تو اس سے شادی کر لی لڑکے میں بھی اور لڑکی میں. لیکن یہ بات خدا پاک نے نہیں بتایا کہ یہ دیکھ یا حسن و جمال یہ معیار ہے کہ دیکھو خوبصورت اور حسین اور جمیل اسے دیکھ کر کوئی شادی کرتا ہے تو یہ بھی بعض مرتبہ بسا اوقات تباہی کا اور ہلاکت کا ذریعہ ہے. واقعات میں چھوڑا ہوں میرے سامنے واقعات. ہمیں یہ بتلایا کہ حسن و جمال اس کی بنا پر شادی مت کرو یا یہ جو ہے تباہ کر دیتا ہے ہلاک کر دیتا ہے. اور مالداری ملک و مال دولت کو بنیاد بنا کر بھی شادی نہ کرو. اگر اس کو بنیاد بنا کر شادی کی جاتی ہے تو یہ عورتوں کو سر پر چڑھا دیتا ہے. پھر دیکھ لو گھریلو زندگی کا کیا ہو. ہمیں بتلایا گیا کہ شادی کرو دینداری کو دیکھ کر جو خدا کی مانے گی وہ پر تمہاری مانے گی. یہ شادی کی جاتی ہے اپنی شرافت کی خاندانی حسب اور خاندانی شرافت کو دیکھ کر. اگر دینداری چھوڑ کر ان چیزوں کو دیکھ کر کیا جاوے گا تو اس کا نتیجہ کبھی حسن دلخواہ نہیں. اسی واسطے ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاءکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد. جب تمہارے پاس پیام آ گئے ایسے لڑکے کا جس کی دینداری جس کے اخلاق کو تم پسند کرتے ہو اس سے شادی کر دو. نہیں کرو گے بڑا فتنہ بڑا فساد ہوگا. کیوں؟ اس واسطے کہ پھر جو ہے شادی نہیں ہوگی تو بربادی ہوگی. تفصیل میں سب کے سامنے. اور لڑکوں کو بتلایا کہ تم جو ہے اس کو ظاہر کی چیزوں کو مت دیکھو. تم دیکھو لڑکی کے اندر دینداری کو لڑکی کے اندر خدا ترسی کو خدا شناسی کو ایسی مل جائے تو اس سے شادی. ہمیں دیکھنے کے اعتبار سے جو بتلایا وہ ان چیزوں کو بتلایا گیا ہے. جب دونوں جانب میں دینداری ہوگی خدا شناسی ہوگی خدا کے حکموں پر چلنے کا اپنے دونوں کو جذبہ ہوگا. لڑکا لڑکی پر ظلم نہیں کرے گا اور لڑکی لڑکی کی نافرمانی نہیں کرے گا. پھر دیکھو گھریلو معاشرت گھریلو زندگی کتنی پاکیزہ گزرے گی. یہ خانگی زندگی کتنی اس کے لیے راحت کا سبب ہوگی. ورنہ ایسا ہوگا جیسے ہو رہا ہے. ہمیں معلوم ہے بہت سے آدمی کے دفتر سے آتے ہیں اور گھر میں قدم رکھتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ گھر میں قدم رکھتے ہی کیا کتنا فساد. گھر کے دفتر سے آ رہے ہیں تھکے مانگے ہیں گھر میں کچھ تسلی کچھ سکون ملتا نہیں. بجائے اس کے یہ ہمیں سنایا قصہ
کہ یہ سارے دن دفتر سے نئے فارغ ہو کر گھر آتے ہیں تو گھر میں قدم رکھتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ قدم رکھتے ہی کیا بیٹھے گی کیا گزرے گی. تو اس واسطے کہ اس شعبے کے اندر بھی ہم نے خدا کے حکموں کو بھلایا, خدا کے طریقوں کو فراموش کیا, تو بھائی اس کی سزا بھگتنی پڑ گئی. بس عرض میں یہ کر رہا تھا کہ زندگی کی ترتیب خدا پاک کے بتا ہوئے طریقے پر ہی چلنے میں قائم ہو سکتی ہے, اور زندگی میں جب تک ترتیب نہیں آئے گی, جب تک اس کو سکون نہیں ہوگا اور ترتیب قائم ہو نہیں سکتی بغیر حکم خدا کی تعمیل کیے ہوئے اپنی زندگی میں خدائی احکامات پر چلے بغیر. جس کا کلمہ ہم نے پڑھا تھا, جس کلمے پر یقین کا ہم دعویٰ کرتے ہیں, جس کلمے کے نام لیوا ہم بولے جاتے ہیں, اللہ جل شان ہو رحمن والوں ہمیں اپنی زندگی میں اس ترتیب پر چلنے کے لیے قبول فرما دے. یہ ساری دعوت, یہ ساری نقل و حرکت, یہ جماعتوں میں نکلنا, یہ سارا کا سارا اپنی زندگی کے ترتیب پر لانے کی ایک کوشش ہے. یہ دھیرے دھیرے اللہ کے بندوں میں آ رہی ہے. کتنے آدمی ہیں ان کی زندگیوں میں ترتیب قائم ہو گئی ہے اور پہلی زندگی کے اعتبار سے اب انہیں سکون حاصل. اللہ اس کی سمجھ ہم کو نصیب فرمائے. خدا پاک ہمیں اپنی زندگی میں اپنے حقوق کو چلنے کے لیے قبول فرما دے, اور ہر شعبہ حیات میں ہمیں خدا پاک اپنے بتائے ہوئے طریقے کی سمجھ اور اس کے اوپر قدم اٹھانے کی دولت نصیب فرما دے. یہ شادی بیاہ ہے, اس کی ایک بات میں نے بتائی, لڑکا اور لڑکی ان کے اندر دیکھنے کی یہ بات, اور آگے کی بات یہ کہ اس کے اندر اسراف نہ ہو, تنظیم نہ ہو, فضول خرچی نہ کی جا رہی ہو, اور جہاں خرچ کرنے کی ضرورت ہے وہاں ضرورت سے زائد نہ خرچ کیا جائے. دو چیزیں, ایک تو بھیجا خرچ کہ خرچ کرنے کی ضرورت نہیں, وہاں جو ہے اپنی شان دکھانے کے لیے خرچ کر رہے, اور ایک یہ کہ ضرورت ہے خرچ کرنے کی لیکن خرچ کی ضرورت ہے 100 کی اور آپ وہاں ہزاروں لاکھوں خرچ کر رہے. خدا پاک ان دونوں طریقوں کو پسند نہیں فرماتا, اور دونوں طریقوں سے خدا پاک نے منع فرمایا ہے. اسراف اور تبذیر, اسراف کہتے ہیں کہ جس جگہ خرچ کرنا چاہیے وہاں ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا, اور تبذیر کہتے ہیں اس کو کہ جہاں خرچ نہیں کرنا چاہیے وہاں خرچ کر رہے ہیں. اس کو فرمایا انگن مبذری نہ قانون ہوا نشیا. یہ شادی, یہ بیاہ, یہ ہمارے لیے خرچ کرنے کی جگہ نہیں ہے. شادی کے ساتھ جتنا کیا جائے گا اتنی برکت زیادہ ہوگی. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے, اعظم النکاح برکت ایسا ہو اور کما ناری. بڑی برکت والا نکاح ہو کہ جس کے اندر بہت زیادہ نہ, بہت زیادہ نہ, اور ظاہر سی بات ہے سوائے دکھاوے کے, سوائے اپنی فضول خرچی کے اور کوئی حاصل نہیں ہوتا. ایک قصہ ہمارا دلی کا, دلی کی لڑکی کی شادی باہر سے, لڑکا باہر سے آنے والا تھا. لڑکے والوں نے لکھا کہ ہم اتنے آدمی آئیں گے بارات میں اور اتنی تعداد ہوگی, اور اتنا انہوں نے لکھا نہیں, میرے یہاں تو چار آدمی آپ لے کے آئیں, چار آدمی ساتھی ہو اور ایک لڑکا ہو بلا. لیکن وہی زندگی جب بے ترتیب ہوتی ہے تو پھر اس کا بھی خیال نہیں ہوتا کہ کسی کے گھر بغیر بلائے بھی جانا چاہیے. لڑکے والے 200 آدمی لے کر پہنچ گئے, کیونکہ یہ شادی جاتی ہے کسی کو اپنی ناک کی بلندی سمجھی نہ. وہ اللہ کا بندہ جسے خدا نے سمجھ دے رکھی تھی, جب وہ 200 آدمی پہنچے تو اس نے صاف صاف بات کہہ دی کہ میں نے عرض کیا تھا کہ چار آدمی آئیں
میرے یہاں چار آدمیوں کے ٹھہرنے کا انتظام ہے اور چار ہی آدمیوں کے کھانے کا انتظام ہے، باقی 196 کا آپ جو چاہے. چنانچہ شروع میں تو بڑے گرما گرمی ہوئی، انہوں نے کہا میں نے صاف صاف لکھ دیا تھا کہ چار آدمی آئے اور انہی کے میں نے ضیافت کا مہمانداری کا انتظام کیا ہے، باقی آپ اپنی ذمہ داری پر لائے ہیں ان کو آسان ہے، چار آدمی کا میں نے انتظام کیا. بہت آنے والوں نے بھی زور دکھلائے لیکن وہ اللہ کا بندہ، خدا نے اس کو سمجھ دے رکھی تھی، وہ اپنی جگہ سے نہیں ہٹا، وہاں بس چار ہی آدمی، پانچ بار بولا کیا انہوں نے انتظام. شام کو سادگی کے ساتھ نکاح ہو گیا، اور جب صبح ہوئی تو گھر والوں سے انہوں نے کہا کہ لڑکی کو رخصت کر دینا، میں تو دکان پہ جا رہا ہوں. اور لڑکے سے یوں کہا کہ آپ جانے سے پہلے میرے سے دکان پر ملے. چنانچہ وہ لڑکا دکان پر گیا رخصت ہونے کے لیے، تو انہوں نے دکاندار نے ان لڑکی کے والد نے اپنے منیجر سے یہ کہا کہ وہ لفافہ لا کر اسے دے. وہ لفافہ لایا جس کے اندر 1,00,000 روپیہ تھا، اس لڑکے کو دیا کہ بھائی یہ تمہاری مدد ہے. ہو سکتا تھا کہ میں نکاح کی آنے والوں کی مہمانداری میں، ان کی ضیافت میں، مہمانداری میں 1,00,000 خرچ کر دیتا، لیکن اس سے تمہیں اور لڑکی کو کیا فائدہ ہو؟ وہ 1,00,000 وہ جو 200 آدمی آئے تھے ان کی خاطرداری میں میں خرچ کر سکتا تھا، لیکن اس سے تمہیں اور لڑکی کو کوئی فائدہ نہ ہوتا. یہ 1,00,000 کا چیک ہے، اب تم چاہے اس کو کاروبار میں لگاؤ، جس طریقے سے چاہے تم خرچ کرو، یہ میں تمہیں دیتا. لڑکے کی آنکھ میں آنسو آ گئے کہ ہمدردی یہ ہے. اس نے کہا کہ میں تو کاروباری لائن سے بھی ناواقف ہوں، آپ ہی مجھے کوئی راستہ بتلائیے. پھر انہوں نے بتلایا، اور پھر اس کے بعد خدا نے انہیں ایسی سہولت دی کہ لڑکا اور لڑکی دونوں اپنی جو ہے آرام کی زندگی بسر کر رہے ہیں، کاروبار میں انہوں نے لگا دیا. تو میرے عزیز اور دوستوں اور بزرگوں، خدا پاک نے ہمیں ضرورتوں کے پورا کرنے کا بھی ایسا سادہ، ایسا آسان طریقہ بتایا ہے کہ اس کے اندر نہ کوئی حیرانی ہوتی ہے، نہ کوئی سرگردانی ہوتی ہے، نہ کوئی پریشانی ہوتی ہے. اگر ہم اس طریقے کو اپنائیں تو ضرورت کے پورا کرنے میں بھی سہولت، اور اولاد کے اندر بھی اس سے صلاحیت آتی ہے، ماں باپ کے اثرات اولاد پر پڑتے ہیں. ایسا نہیں کہ ماں باپ جو چاہے کرتے رہے اور اولاد جو ہے بھری بھری. پہلے زمانے میں جب شادی ہوتی تھی، لڑکا اور لڑکی دونوں کے اندر شادی کے بعد ایک سنجیدگی آ جاتی تھی کہ اب ہمارا ہی معاملہ نہیں، آنے والی نسل کا معاملہ ہمارے سے متعلق ہو گیا. آج کی طرح نہیں کہ شادی ہونے کے بعد دونوں اور آزاد ہو جاتے ہیں. اس واسطے کہ وہ جو ہے آج سمجھداری سے کام نہیں لیا جاتا، بس جی چاہی کے اوپر چل کر اپنے پیروں میں کلہاڑی مارتے ہیں. دنیا کی زندگی میں بھی پریشانی ہوتی ہے اور عاقبت کی خبر خدا جانے. موت کا، آخرت کا، اگلی زندگی کا دھیان تک نہیں ہوتا، اپنی نسلوں کا بھی نہیں. پھر کہتے ہیں تربیت جو ہے آج لا حل ہو رہی ہے، آج تربیت کا مسئلہ قابو میں نہیں آتا. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم یوں چاہتے ہیں کہ ہم جو چاہے کریں، ہماری اولاد ایسا نہ کرے. نہیں، یہ اس طریقے سے تربیت نہیں ہوتی. ہم جتنا کریں گے اولاد ہماری اس سے آگے کرے. چنانچہ یہ قصہ لکھا ہے کہ ایک لڑکا اور لڑکی شادی ہوئی، اللہ نے اولاد دی. لڑکا ہوا تو کوئی چیز چوری کر کر لیا. لڑکے کے باپ کو بہت اس پر غصہ آیا. پہلے جو ہے کسی کی چیز لے لینا، چوری کر لینا عیب سمجھا جاتا تھا، آج کل کی ترمی کے ہنر سمجھا جانے لگا.
آج چوری کرنے کو ڈاتا ڈالنے کو فن سمجھا جاتا ہے کمال سمجھا جاتا ہے جب انسانیت زندہ تھی آدمیت کا جنازہ نہیں نکلا تھا جب یہ عیب شمار کیے جاتے جب معلوم ہوا لڑکا چوری کر کے آیا ہے تو باپ کو غصہ اسے آیا اور وہ گھر گیا اور جا کر اپنی بیوی سے لڑکے کی ماں سے یہ کہا میں نے تو اپنی ساری زندگی کھنگال کر دیکھ لی ہے پوری زندگی کا جائزہ لے لیا ہے میں نے تو اپنی پوری زندگی میں کبھی کوئی چوری نہیں کی ہے لڑکے کے اندر جو اثر آیا ہے یقیناً تم نے چوری کی ہوگی جس کا اثر اس لڑکے پر آیا بیوی نے لڑکے کی ماں نے بہت تسلی دینی چاہی بہت ان کو سمجھانا چاہا کہ نہیں میں نے ساری عمر جو ہے کبھی چوری نہیں کی لڑکے کے باپ نے یہ کہا ہو نہیں سکتا یہ بچے کے اندر جو اثر آیا ہے یا تمہارا ہے یا میرا ہے میں نے اپنی پوری زندگی کو جانچ لیا میں نے تو ساری عمر میں کبھی کوئی چوری نہیں کی یقیناً تم نے کی ہوگی جس کا اثر اس کے اندر آیا بہت دیر کی کنجو کاؤ کے بعد لڑکے کی ماں نے کہا ہاں ایک مرتبہ ایسا واقعہ پیش آیا کہ میں اپنے پڑوس کے گھر میں گئی وہاں پر پڑوس والا موجود نہیں تھا وہ عورت گھر کی موجود نہیں تھی اس کے یہاں سے میں ایک چیز بغیر اس کے پوچھے لے کر آئی تھی ساری عمر میں یہ بات تو اس لڑکے کے باپ نے کہا یہ اسی کا اثر ہے کہ آج بچہ چوری کر کے آیا آج ماں باپ جتنی چاہے بے رنگانی جتنی چاہے بے ترتیبی جتنی چاہے بدی کرنے اور جو چاہے بچے کے اندر نہ ہو تو بھائی یہ ہو نہیں سکتا اسی واسطے جب آنے والی نسلوں کی فکر تھی جب اپنی اولاد کی تربیت کا خیال تھا شادی ہونے کے بعد تنہائی کے اندر بھی وہ کوئی بدتمیزی کی بات نہیں کرتا کہ کہیں اس کا اثر اولاد پر نہ لیکن آج کی زندگی میں شور تو بہت تربیت کا اور سارے کے سارے عاجز سارے کے سارے عاجز پارلیمنٹ کے اندر بحث ہوتی ہے کہ یہ آنے والی اولاد کا کیا کرے اور حل سمجھ میں نہیں آ رہا اس کی وجہ یہ کہ اپنے آپ کو پابند کرنے کے اپنے آپ کو مقید کرنے کے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر چلنے کے لیے تیار نہیں جب تک معاشرہ جب تک ماحول اس کے اندر سدھار نہیں ہوگا اولاد کے اندر آنے والی نسلوں کے اندر کبھی سدھار نہیں آ سکتا بچہ اتنا کہنے سے اتنا سمجھانے سے نہیں سمجھتا ہے جتنا دیکھنے سے جتنا ماحول سے سمجھتا ہے جیسا ماحول ہوتا ہے ویسا ہی بچہ کرتا ہے نہ اسے سمجھانے کی ضرورت نہ اسے بتلانے کی ضرورت تم اس کے سامنے خیر کا کام کر رہے ہوگے بھلائی کا کام کر رہے ہوگے بغیر بتلائے وہ اس کے کرنے کو اپنے لیے وہ اس کو کرنے لگ جائے آپ برائی کریں گے تو وہ برائی کرے گا اور آپ بھلائی کریں گے تو وہ بھلائی کرے گا ماحول میں ماحول کا سدھار یہی ذریعہ بن سکتا ہے آنے والی نسلوں کی صحیح تربیت کا ماحول اگر بگڑا ہوا ہے تو ہمارے پمفلٹ ہمارے اشتہارات ہماری ہدایات وہ کبھی کارگر نہیں گھر کے اندر اگر گالی گلوچ گھر کے اندر اگر جو ہے برائیے یہ اپنے ہیں تو بچہ بغیر کہے ان کا آگے ہو جائے گھروں کے اندر اگر خدا کا نام لیا جا رہا ہو گھروں کے اندر خدا کا کام کیا جا رہا ہو گھروں کے اندر خدا کا حکم پورا کیا جا رہا ہو تو بچہ بغیر کہے ان چیزوں کو کرنے والا بن جائے میرے عزیز اور دوستو آج میں یہ کر رہا تھا کہ یہ شادی بیاہ یہ بھی خدا پاک نے ایک ضرورت رکھی ہے انسانوں کے اندر
اور اس کے پورا کرنے کا طریقہ بتلایا ہے جتنا سادگی کے ساتھ جتنی خدا کی فرما برداری کے ساتھ کیا جائے گا اتنا ہی اس کا اثر آنے والی نسلوں پر بھی پڑے گا اس کے اندر بھی یہ صفات ہوں گی اور جب آدمیوں کے اندر انسانوں کے اندر خدائی حکم کے پورا کرنے کی فضا قائم ہوگی خدا پاک دنیا کی زندگی اس کے اندر بھی سدھار لائے گا اور آخرت کی زندگی اس کے اندر بھی یہ اولاد آدم نجات پائے گا اس کے آنے کا صحیح راستہ اس کے آنے کا آسان راستہ یہی ہے جو آپ کے سامنے دعوت کے انعام سے پیش کیا جا رہا ہے کہ اپنے ماحول سے نکلے اور ماحول سے نکل کر 24 گھنٹے میں اپنے آپ کو خدا کے حکم کا پابند بننے کی اپنی زندگی میں درنگانیوں سے بچنے کی عادت ڈالیں اس کی مشق کریں یہ آسان سا طریقہ اللہ اس کی سمجھ ہمیں نصیب فرمائے خدا پاک اپنی زندگی میں ہمیں جو ہے سچا بندہ بن کر ہمیں صحیح انسان بن کر ہمیں باترتیب زندگی گزارنے والا بنا دے یہی انسانیت کی ہلاکت سے بچنے کا ایک راستہ ہے ورنہ اس انسان کی ہلاکت کو کوئی چیز روک نہیں سکتی شادی سادگی کے ساتھ ہو اس کے اندر جو ہے نام آبری اس کے اندر نام نمون یہ چیزیں جو ہے برکت کو کھو دینے والی اور یہ شیطان کا ایسا پھندا ہے کہ وہ اس کے اندر پھانس کر اپنی منمانی اپنی جیچائی خدا کی نافرمانی کرتا ہے کہ نہ کٹ جائے گی اور یہ جو ہے بھوس نیچی ہو جائے گی برادری کے اندر جو ہے بدنامی ہوگی یہ سارے شیطانی حربے ہیں ورنہ کوئی چیز اس میں ایسی نہیں کہ جو ہو سکتی ہو نہ ناک نیچی ہوتی ہے نہ بھوس کٹتی ہے بس خدا اے پاک ہمیں پوری زندگی میں اپنی مان کر چلنے کی اپنے حقوق پر جمنے کی دولت نصیب فرما دے خدا اے پاک ہمیں شیطانی اور منمانی کرنے سے بچائے تو اس سے دنیا کی زندگی وہ بھی سدھرے گی موت کے بعد کی زندگی اس کے اندر بھی سدھار آئے گا سنوار آئے گا اس کے اندر سدھار سنوار آئے گا دنیا کی زندگی کے ہر شعبے میں سدھار آئے گا اور جتنا سدھار آئے گا اتنی زندگی کے اندر آدمی کی اطمینانیت اور چین آتی چلی جائے گی ورنہ پریشانیاں جتنی آج ہیں پوری انسانیت میں اس سے اور زیادہ بڑھیں گی کیونکہ دنیا کی چیزیں ان سے پریشانی آتی ہے خدا پاک کے احکامات کی ادائیگی اس سے تمانی میں تاکہ خدا کا فیصلہ اٹل ہے اس کے ہٹ کر جو چلے گا وہ جو ہے ناکام ہی ہوگا اللہ مجھے اور تمہیں سب کو سمجھ نصیب فرماوے خدا اے پاک ہمیں اپنا سچا بندہ بن کر خدا اے پاک ہمیں صحیح راستے پر چلنے والا بنائے خدا اے پاک ہمیں نفس کا بندہ بننے کی بجائے اپنا بندہ بن کر زندگی گزارنے کی دولت نصیب الحمدللہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا قال الله تبارك وتعالى
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج وقال عليه الصلاة والسلام عليكم بالأبكار فإنهن أعذب أفواها وأنطق أرحاما وأرضى باليسير وقال عليه الصلاة والسلام تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها واغفر بذات الدين تربت يداك وقال عليه الصلاة والسلام لا تزوج النساء على أموالهن وعسى أموالهن أن تقضيهن ولا تزوجوهن على حسنهن وعسى حسنهن أن يرضيهن ولكن تزوجوهن على الدين ولامة خرماء سوداء ذات دين أفضل وقال عليه الصلاة والسلام تزوج الودود الولود فإني مكافر لكم الأمم وقال عليه الصلاة والسلام إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير وقال عليه الصلاة والسلام أعظم النكاح بركة أيسره وأولاه وقال عليه الصلاة والسلام النكاح من سنتي قال فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام خلاص کر لیں ایک مجمع کے اندر بس اتنی بات پر زندگی کو ترتیب کے ساتھ گزارنے کی اپنے حکم کے مطابق گزارنے کی سمجھ نصیب فرما اور اس پر استقامت نصیب فرما اور ہماری شادی بیاہ کو ہمارے کھانے کمانے کو ہمارے رہنے سہنے کو اپنے حکم کے مطابق کرنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله مارك لهم فرما يا الله مارك لهم سيدنا فرما يا الله ہمیں یا اللہ اپنی زندگی گزارنے میں یا اللہ اپنا بندہ بن کر چلنے کی اور یا اللہ اپنے نبی پاک اور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں میں رنگنے کی دولت نصیب فرما یا اللہ مبارک سنتیں یا اللہ جن میں پوری دنیا اور آخرت کے فلاح مضمہ فرما رکھی ہے اور یا اللہ جس سے یا اللہ انسانیت اور آدمیت چمکتی اور ڈمکتی ہے اور اے اللہ انسانیت کا بگاڑ ختم ہوتا ہے اے اللہ مبارک طریقے پر چلنے کے لیے ہم کو قبول فرما اے اللہ رہنے سہنے میں اور اے اللہ کھانے کمانے میں اور اے اللہ ملنے جلنے میں
یا اللہ زندگی کی ہر لائن میں یا اللہ سنت کے مطابق چلنے کی ہمت اور شوق اور امنگ ہمارے اندر پیدا فرما. اے اللہ شیطانی راستے پر چلنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اپنے مبارک راستے پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ ان نکاحوں کو قبول فرما. اے اللہ انہیں برکت پیدا فرما. اے اللہ اولاد صالح کے حضور میں آنے کا ذریعہ فرما. اے اللہ دین کے سچے خادموں کے ظاہر ہونے کا ذریعہ فرما. اے اللہ خانگی زندگی کے اور اے اللہ حسن معاشرت کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما. اے اللہ قسم کی آفات سے بکوحات سے حفاظت فرما. اے اللہ سنتوں کے یا اللہ گھروں میں اور اے اللہ مردوں اور عورتوں میں, اے اللہ بچوں میں اور جوانوں میں, یا اللہ بوڑھوں میں زندہ ہونے کا ذریعہ فرما. اے اللہ برائیوں کی نفرت کے پیدا ہونے کا اور اے اللہ بھلائیوں کی رغبت کے پیدا ہونے کا ذریعہ فرما. اے اللہ صحیح انسان بن کر زندگی گزارنے کی ہوائیں چلنے کا ذریعہ فرما. اے اللہ شیطانی اور حیوانی زندگی سے بچ کر قدم اٹھانے کا ذریعہ فرما. اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ تمام امور میں ہمارے انجام کو خیر فرما. اے اللہ تمام احوال کو درست فرما. اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.